बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। रूहानी वज़ाइफ चैनल की तरफ से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपना चैनल रूहानी वज़ाइफ के साथ आज आपकी खिदमत में 15 रजब इमाम जाफ़र सादक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मुबारक है, इसका एक ऐसा वजीफ़ा लाई हूँ कि जो आपकी खाली झोलियों को भर देगा। अगर आप मोहताज हैं तो आपको गनी बना देगा, फ़कीर हैं तो बादशाह बना देगा। और ये एक ऐसा वजीफ़ा है कि जो आपकी ज़िंदगियों में बहारें ले आएगा। तो आप ये अमल करें। अगर आप कर्ज़ में फंसे हैं तो वो आपका कर्ज़ ख़त्म हो जाएगा। अगर आप औलाद चाहते हैं तो औलाद के लिए भी ये एक ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है और आज के दिन ही ख़ास ये वजीफ़ा है। आपने वजीफ़ा करना है क्योंकि जिस दिन औलिया कराम का उर्स मुबारक होता है तो औलिया कराम अपने मुरीदैन पर खास रहमत करते हैं। तो हमारा तो ये क़ीदा है कि हम हर अल्लाह के वलीउल्लाह को मानते हैं, आपका जिक्र करते हैं। तो 15 रजब इमाम जाफ़र सादक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मुबारक है। तो आपकी तरफ से जो है वो कूंडे की नियाज भी पकाई जाती है। तो आज मैं रजब के कूंडे के बारे में बताऊंगी कि वो आखिर किस तारीख को बनाए जाते हैं। तो ये तमाम चीज़ें बताने के लिए मैं अपना वजीफ़ा भी शुरू करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करूंगी कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो माह रजब को कई बुजुर्गाने दीन से निस्बत हासिल है। इन्हीं में से एक हस्ती ऐसी भी है जिसने भटके हुओं को राह दिखाई, हुस्ने इखलाक की चाशनी से बदइखलाकी की कड़वाहट दूर की, उम्दा किरदार की खुशबू से परेशान हालों की दादरसी फरमाई और इल्म के नूर से जहालत की तारीकी का खात्मा फरमाया। वो अजीमुल मर्तबत शख्सियत हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादक रहमतुल्लाह अलैहि हैं। आपका नाम जाफ़र और कुनियत अबू अब्दुल्ला। और आपके बारे में एक बहुत ही ज़्यादा जो हिकायत मशहूर तरीन है वो ये है कि एक मर्तबा ग़ुलाम ने हाथ धुलवाने के लिए पानी डाला, मगर पानी हाथ पर गिरने की बजाय कपड़ों पर गिर गया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसे ना तो झाड़ा ना ही सज़ा दी, बल्कि उसे माफ़ किया और शफ़क़त फरमाते हुए उसे आज़ाद भी कर दिया। तो आज जो मैं इमाम जाफ़र सादक रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक पर आपके लिए ख़ास वजीफ़ा और अमल लाई हूँ वो बहुत ही पावरफुल अमल है। इमाम जाफ़र सादक रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि जो शख्स जानना चाहता है कि इसकी नमाज हुई या नहीं तो इसको अपनी नमाज को देखना चाहिए कि इसने इसको गुनाहों से बाज रखा, इसी मिकदार में इसकी नमाज कबूल हुई। तो इमाम जाफ़र सादक इल्म के समंदर थे। पूरे माह रजबुल मुरज्जब में बल्कि सारे साल में जब चाहें इसाले सवाब के लिए कूंडों की नियाज कर सकते हैं। अलबत्ता मुनासिब यह है कि 15 रजबुल मुरज्जब को रजब के कूंडे किए जाएं क्योंकि ये आपका योम उर्स है। जैसा कि फतावा फ़की मिल्लत जिल्द 2 सफ़ा 265 पर है कि हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नियाज 15 रजब को करें कि हज़रत का विसाल 15 ही को है और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 68 बरस की उम्र में 15 रजबुल मुरज्जब को किसी शकीउल कल्ब यानी संग दिल जालिम ने जहर दिया जो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का सबब बना। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मज़ार अक़दस जन्नतुल बकी मदीनातुल मुनव्वरा में वालिद मोहतरम हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद बाक़िर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पहलू में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े में हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। हज़रत इल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी फरमाते हैं, माह रजब में बाज़ जगह हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसाले सवाब के लिए पूरियों के कूंडे भरे जाते हैं। ये भी जायज़, मगर इसमें भी इसी जगह खाने की बाज़ों ने पाबंदी कर रखी है। ये बेजा पाबंदी है। इस कूंडे के मुतालिक एक किताब भी है जिसका नाम दास्तान अजीब वगैरह भी है, इसे नहीं पढ़ना चाहिए। इसके अलावा इस पे अगर आप चाहते हैं तो आप कूंडे की जब नियाज बनाते हैं तो उस पर इसाले सवाब करें।
ارسال ثواب کے لیے ایک بار سورہ یاسین پڑھ لیا کریں کہ 10 قرآن کریم ختم کرنے کا ثواب ملے گا۔ یہ بھی یاد رہے کہ کنڈے ہی میں کھیر کھلانا ضروری نہیں، دوسرے برتن میں بھی کھا اور کھلا سکتے ہیں۔ ارسال ثواب یعنی ثواب پہنچانا قرآن کریم اور احادیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ ارسال ثواب دعا کے ذریعے بھی کیا جا سکتا ہے اور کھانا وغیرہ پکا کر اس پر فاتحہ دلا کر بھی۔ کنڈوں کی نیاز بھی ارسال ثواب ہی کی ایک صورت ہے۔ اس کو ناجائز کہنا شریعت پر افتراء یعنی تہمت ماننا ہے۔ ناجائز کہنے والے پارہ 7 سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 87 میں بیان کردہ حکم الہی سے عبرت پکڑے، چنانچہ ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین۔ ترجمہ کنز الایمان ہے، اے ایمان والو حرام نہ ٹھہراؤ وہ ستھری چیزیں کہ اللہ نے تمہارے لیے حلال کی، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک حد سے بڑھنے والے اللہ کو ناپسند ہیں۔ تو کھانا کھلانے کے ذریعے ارسال ثواب کرنا سنت ہے، سنت صحابہ ہے، اور رجب کے کنڈے میں بھی غذا یعنی کھانے ہی کی چیز ہوتی ہے جو کہ ارسال ثواب کے لیے کھلائی جاتی ہے۔ چنانچہ حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی نقل فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام علیہم الرضوان 7 روز تک وفات پا جانے والوں کی طرف سے کھانا کھلایا کرتے تھے۔ بخاری شریف میں ہے کہ حضرت سیدنا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی جان کا انتقال ہوا تو انہوں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری امی جان کا میری غیر موجودگی میں انتقال ہو گیا، اگر میں ان کی طرف سے کچھ صدقہ کروں تو کیا انہیں کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ ارشاد فرمایا ہاں۔ عرض کی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میرا باغ ان کی طرف سے صدقہ ہے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ معلوم ہوا کہ کھانا کھلانے کے علاوہ باغ یعنی مال خرچ کرنے کے ذریعے بھی ارسال ثواب جائز ہے، اور کنڈے شریف کی نیاز بھی مالی ارسال ثواب میں شامل ہے۔ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں کہ اموات مسلمین یعنی مرحومین کے نام پر کھانا پکا کر ارسال ثواب کے لیے خیرات کرنا بلا شبہ جائز مستحسن ہے، اور اس پر فاتحہ سے ارسال ثواب کرنا بھی پسندیدہ ہے۔ تو کنڈے کی نیاز پکانا بھی ارسال ثواب ہی کا ذریعہ ہے۔ 15 رجب کو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارسال ثواب کے لیے آپ نیاز دلوا سکتے ہیں۔ تو کنڈے کی فاتحہ 15 رجب کو، اور ضروری نہیں کہ مٹی کا ہی برتن ہو، کوئی بھی برتن لیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس مبارک پر خاص اولیاء کرام کی نظر ہوتی ہے، خاص صحابہ کرام کی نظر ہوتی ہے، تو آپ لوگ اس دن یہ خاص وظیفہ کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کا ہر کام ہو جائے گا، آپ کی ہر مصیبت دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اس کو اس وظیفے کی برکت سے، جو یہ دل سے وظیفہ کرے گا تو محتاج کو غنی بنا دے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایک پلیٹ میں آپ نے کوئی حلوہ بنائیں یا کوئی بھی میٹھی چیز بنائیں، یا آپ کوئی بھی چاول وغیرہ یا کچھ بھی بنا سکتے ہیں، وہ بنا کر آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور باوضو حالت میں آپ نے 15 رجب کو باوضو حالت میں کسی بھی وقت آپ نے بیٹھ جانا ہے، اور اس پر آپ نے پہلے تو اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنی ہے، اور 100 مرتبہ آپ نے اللہ کا اسم گرامی یا مقتدرو یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ آپ
اللہ کا ذکر یعنی اللہ اللہ اللہ، یہ آپ نے 100 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں پھر سے درود پاک پڑھنا ہے۔ پڑھ کر آپ نے صالح ثواب کرنا ہے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح پرفتوح کو، اور یہ دعا مانگنی ہے کہ اے اللہ کے ولی، اے صحابی، ہماری فلاں حاجت کو پورا فرما دے، ہماری خالی جھولیوں کو بھر دے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے اگر آپ محتاج ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو غنی بنا دے گا، اور اگر آپ کسی جگہ پر بیٹھ کر یہ عمل نہیں کر سکتے تو آپ نے چلتے پھرتے صرف 300 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ آپ نے 300 مرتبہ اس دن 15 رجب کو چلتے پھرتے آپ نے پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفے کی برکت سے اتنا مال عطا فرما دے گا کہ آپ لوگ کبھی کسی کے محتاج نہ ہوگے، الٹا ہر کوئی آپ سے مانگنے والا ہوگا۔ تو میں امید کرتی ہوں میرا آج کا یہ روحانی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید روحانی وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل روحانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز نہ بھولیں، ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ لوگ بھی اس کار خیر میں حصہ لے سکیں۔ تو 15 رجب المرجب کی شام مغرب کی نماز کے بعد خصوصی دعا کا اہتمام کروایا جا رہا ہے، تو آپ لوگ اپنا نام کمنٹ سیکشن میں میسج کریں، انشاءاللہ آپ کا نام بھی خصوصی دعا میں شامل کیا جائے گا۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔